تیبا کی مقدس گلیوں میں ایمان کی بارش ہوتی ہے، تیبا کی مقدس گلیوں میں ایمان کی بارش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ہیں، ذروں میں وہ تابش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ہیں، ذروں میں وہ تابش حسرت ہے مدینے جانے کی، اے کاش نظارہ ہو جائے، ہر وقت یہ خواہش ہوتی ہے، اے کاش نظارہ ہو جائے، ہر وقت یہ خواہش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ہیں، ذروں میں وہ تابش ہوتی ہے، توفیق نبی کی سنت پر چلنے اللہ تعالی کی جس پر مخصوص نوازش ہوتی ہے، اللہ تعالی کی جس پر مخصوص نوازش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ذروں میں وہ تابش ہوتی ہے، اصحاب کی عظمت کم کر دے، سرکار کی سنت مٹ جائے، ہر دور میں اہل بات ناپاک یہ سازش ہوتی ہے، ہر دور میں اہل باطل کی ناپاک یہ سازش ہوتی ہے، دنیا سے نبی کے صدقے میں ایمان سلامت لے دنیا سے نبی کے صدقے میں ایمان سلامت لے جائے، مسجد میں پہنچ کر دانش اپنی یہ گزارش ہوتی ہے، سورج کی شعائیں جھکتی ذروں میں وہ تابش ہوتی ہے، تیبہ کی مقدس گلیوں میں ایمان کی بارش ہوتی ہے،
سورج کی شعائیں جھکتی ہیں ذروں میں وہ تابش